अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुबश्शरा तैयबा और मैं आपको जवेद पब्लिशर में खुश आमदीद कहती हूँ। आज की इस वीडियो में इस्लामियात क्लास बराए हफ्तम बाब चहारम इखलाक व अदाब का सबक नंबर 4, जिसका उन्वान है बुरी आदात से इज्तनाब, रियाकारी और नमूदो नुमाइश के बारे में पढ़ेंगे। तो चलते हैं अपने सबक की तरफ। हासिलात तालुम। इस सबक की तकमील के बाद तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो कुरान और सुन्नत की रोशनी में रियाकारी और नमूदो नुमाइश का मफहूम बयान कर सकें, रियाकारी की मज़म्मत और वईद की अहमियत को समझ सकें, रियाकारी के मुख्तलिफ मौक़े बदनी माली इबादात में, महाफिल में, अमूमी मामलात वगैरह से आगाह हो सकें, उसवे नबी ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहले बैत तहार और सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम की सीरत मुबारका से रियाकारी और नमूदो नुमाइश की मज़म्मत के बारे में अहम तालीमात जान सकें, अमली ज़िंदगी में रियाकारी और नमूदो नुमाइश से होने वाले नुकसानात, तकब्बुर, इसराफ़, हसद, चश्मबद, दूसरों की दिल आज़ारी और जानी और माली नुकसान वगैरह का जायज़ा ले सकें, रियाकारी नमूदो नुमाइश के नुकसानात जान कर अमली ज़िंदगी में इनसे महफूज रहने की कोशिश कर सकें, इबादात में रियाकारी से इज्तनाब करते हुए खलूस अपना सकें। आज के इस सबक में हम बुरी आदात से इज्तनाब, रियाकारी नमूदो नुमाइश के बारे में पढ़ेंगे। इसका मतलब ये है कि हमारे जितने भी काम हैं उनका दिखावा करना और उस दिखावे की वजह से हमारी ज़िंदगी में कौन सी परेशानियों का सामना हम लोग कर सकते हैं और उसके क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसानात हैं, और इसके साथ साथ इसके बारे में कुरान और सुन्नत में क्या इरशाद फरमाया गया है और उसकी वईद के बारे में बताया गया है, और रियाकारी और नमूदो नुमाइश से क्या क्या नुकसानात होते हैं और हमें इससे किस तरीके से महफूज रहना चाहिए, उसके बारे में पढ़ेंगे आज के सबक में। तो चलते हैं सबक की तरफ। रिया के लफ्ज़ी मानी दिखावे की हैं, कोई नेकी खालिस अल्लाह ताला की रज़ा और खुशनुदी हासिल करने के बजाय लोगों को दिखाने और नमूदो नुमाइश के लिए करना रियाकारी और नमूदो नुमाइश कहलाता है। ये अमल अल्लाह ताला के नज़दीक सख्त मज़मूम और नापसंदीदा है। जो काम रियाकारी नमूदो नुमाइश के जज्बे से अंजाम दिया जाए, इस अमल पर कोई सवाब नहीं मिलता और वो अमल ज़ाया और बर्बाद हो जाता है। रियाकारी इखलास की ज़िद है और शिर्क ख़फ़ी के मुतरादिफ़ है। मोहसिन इंसानियत ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी उम्मत के बारे में इस बात का अंदेशा था कि कहीं ऐसा ना हो कि मेरी उम्मत इस बीमारी का शिकार हो जाए। इसलिए आप ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रियाकारी की तबाही और बुराई को अपने इरशादात में बयान फरमाया है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है, रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोज़े क़यामत जिन लोगों का सबसे पहले फ़ैसला किया जाएगा वो ये हैं, वो आदमी जो शहीद हुआ इससे लाया जाएगा। अल्लाह ताला अपनी नेमतों का तारुफ़ करवाएगा और वो इकरार करेगा कि फिर अल्लाह ताला पूछेगा तूने कौन सा अमल किया। वो कहेगा मैंने तेरी खातिर लड़ाई की हत्ता कि शहीद हो गया। अल्लाह ताला फरमाएगा तू झूठ बोलता है, तू इसलिए लड़ा था ताकि तुझे बहादुर कहा जाए, और वो कहा जा चुका है। फिर इसके बारे में हुक्म होगा इसके चेहरे के बल घसीट कर जहन्नम में डाल दिया जाए। नंबर 2, वो आदमी जिसने इल्म सीखा और सिखाया, कुरान मजीद पढ़ा, इससे लाया जाएगा। अल्लाह ताला इससे अपनी नेमतों का तारुफ़ कर इकरार करेगा। फिर अल्लाह ताला पूछेगा कौन सा अमल करके आया है। वो कहेगा मैंने तेरी खातिर इल्म सीखा और सिखाया और कुरान मजीद पढ़ा। अल्लाह ताला फरमाएगा तू झूठा है, तूने इल्म इसलिए हासिल किया था ताकि तुझे आलिम कहा जाए, और कुरान मजीद पढ़ा ताकि तुझे कारी कहा जाए, और वो कह दिया गया है। फिर इसके बारे में हुक्म दिया जाएगा इसे चेहरे के बल घसीट कर आग में फेंक दिया जाए। नंबर 3, वो आदमी जिसे अल्लाह ताला ने रिस्क में फरावानी दी और हर किस्म का माल अता किया, इसको लाया जाएगा। अल्लाह ताला अपनी नेमतों का तारुफ़ करवाएगा और वो इकरार कर लेगा। फिर अल्लाह ताला पूछेगा तू कौन सा अमल करके ले। वो कहेगा मैंने हर इस मुसरफ में माल खर्च किया जहाँ खर्च करना तुझे पसंद था। अल्लाह ताला फरमाएगा तू झूठा है, तूने इसलिए किया था ताकि तुझे सखी किया जाए, और वो कह दिया। और फिर इसके बारे में हुक्म दिया जाएगा कि इसे चेहरे के बल घसीट कर जहन्नम में फेंक दिया जाए। हमने आज के सबक में देखा कि रिया के जो लफ्ज़ी मानी हैं वो दिखावे के हैं, यानी कि हम जो कोई भी काम करें वो अल्लाह ताला की रज़ा और उसकी खुशनुदी के लिए ना, बल्कि लोगों को दिखाने के लिए किया जाए, और ये अमल अल्लाह ताला को सख्त नापसंदीदा है। और कहा यह जाता है कि अगर हमारा कोई भी अमल दूसरों को दिखावे के लिए किया जाए और नुमाइश के लिए किया जाए, हमारा वो अमल ज़ाया और बर्बाद हो जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में फरमाया है कि क़यामत के दिन जो सबसे पहले फ़ैसला किया जाएगा वो इन्हीं लोगों के बारे में किया जाएगा। जैसा कि बताया जाता है कि जो शहीद हुए उनको जहन्नम में डाल दिया जाएगा, सिर्फ इसलिए कि उनकी जो नीयत थी वो इसलिए नहीं थी कि वो अल्लाह ताला की रज़ा के लिए शहीद हुए, वो इसलिए शहीद हुए क्योंकि उन्हें ये कहलवाना था कि वो बहादुर थे। इसी तरीके से इल्म सिखाने वाले आलिम के बारे में भी ये फरमाया कि उसने इल्म इसलिए सिखाया और सीखा कि ताकि लोग उसे कारी कहें और आलिम कहें, ना कि इसलिए कि वो अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी हासिल कर सके। और इसी तरीके से
جو انسان سب سے زیادہ مال اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کیا تو اس نے اس لیے خرچ نہ کیا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی حاصل کر سکے، بلکہ اس نے اس لیے کیا کہ تاکہ لوگ انہیں سخی کیں، تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے ان سب لوگوں کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ تو اسی لیے ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اپنی زندگی میں جب بھی اللہ تعالیٰ کے لیے، اللہ تعالیٰ کی راہ میں کوئی بھی عمل کریں تو اس کی نیت سچی ہونی چاہیے، اور اس کی نیت یہ کرنی چاہیے کہ ہم یہ جو کام کر رہے ہیں، نیک کام کر رہے ہیں، وہ اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں، نہ کہ لوگوں کو دکھانے کے لیے اور نمائش کے لیے۔ اس حدیث مبارکہ سے یہی واضح ہوا کہ عبادت وہی قابل قبول ہے جو خالصتاً اللہ کی خوشنودی اور رضا کے لیے کی جائے، جبکہ ایسی عبادت جو اللہ تعالیٰ کے بجائے کسی اور کو دکھانے کے لیے کی جائے، وہ خواہ کوئی بھی کرے، جہنم کا ایندھن ثابت ہوگی۔ قرآن مجید میں ایک مقام پر اللہ تعالیٰ نے نماز میں سستی اور غفلت کرنے والے اور ریاکاروں کے لیے وعید سنائی ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، تو ان نمازیوں کے لیے ہلاکت ہے جو نماز سے غافل رہتے ہیں اور جو دکھاوا کرتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ انسان جو نماز تو پڑھتا ہے لیکن وہ اس میں سستی اور غفلت کرتا ہے، لیکن جب وہ کسی کے سامنے نماز پڑھے تو وہ بہت اچھے اور خشوع خضوع طریقے سے پڑھتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے لوگوں کے سامنے دکھاوا کرتا ہے اور نمائش کرتا ہے، بلکہ وہ اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کے لیے نماز نہیں پڑھ رہا، اسی لیے وہ اپنی نماز سے غافل رہتا ہے۔ اسی طرح قرآن مجید میں ایک اور جگہ ریاکاری کو کافروں کا شیوا قرار دیتے ہوئے اہل ایمان کو اس سے روکا گیا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ترجمہ، اور ان کی طرح نہ ہو جو اپنے گھروں سے اکڑتے ہوئے محض لوگوں کو دکھاتے ہوئے نکلتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں سورۃ انفال میں کہ ان لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ، ان کافروں کی طرح نہ ہو جاؤ جو اپنے گھر سے نکلتے ہیں تو اکڑ کے چلتے ہیں، یعنی کہ لوگوں کو دکھانے کے لیے وہ اکڑ کے اور غرور سے چلتے ہیں۔ ایک موقع پر رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے تمہارے حق میں سب سے زیادہ ڈر شرک اصغر کا ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، شرک اصغر کیا ہوتا ہے؟ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ریاکاری کو کہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قیامت والے دن جب لوگوں کو بدلہ دے گا تو ریاکاروں سے کہے گا، ان ہستیوں کی طرف چلے جاؤ جن کے سامنے دنیا میں ریاکاری کرتے تھے، اور دیکھاؤ آیا کہ ان کے پاس کوئی بدلہ ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ریاکاری کی 3 علامات بیان فرمائی ہیں۔ نمبر 1، جب تنہائی میں ہوتا ہے تو عبادت میں سستی کرتا ہے، جب مجمع میں ہوتا ہے تو چست ہوتا ہے۔ نمبر 2، جب اس کی تعریف کی جائے تو زیادہ عمل کرتا ہے۔ نمبر 3، جب مذمت کی جائے تو کم عمل کرتا ہے۔ ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے تمہارے حق میں سب سے زیادہ ڈر شرک اصغر سے لگتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے جن لوگوں کے سامنے اپنے اس عمل کو کیا اور جن لوگوں کے سامنے اس کو دکھاوا کیا اور نمائش کی، اللہ تعالیٰ قیامت والے دن ہمیں انہی لوگوں کے ساتھ جہنم میں پھینک دیں گے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ریاکاری کی 3 علامات کو بیان فرمایا ہے۔ جو انسان ریاکار ہوتا ہے، جب وہ اکیلا ہوتا ہے تو وہ عبادت میں بہت سستی کرتا ہے اور اپنی ہر عبادت سے غافل ہو جاتا ہے، لیکن وہ جب بھی لوگوں کے سامنے ہوتا ہے تو وہ اپنی عبادت کو اتنی خشوع و خضوع سے کرتا ہے کہ لوگ اسے عبادت گزار سمجھنے لگیں اور سوچنے لگے کہ یہ انسان بہت ہی اچھے طریقے سے اپنی عبادات کے فرائض کو انجام دیتا ہے، اور جب کوئی اس کی تعریف کرے تو وہ عمل زیادہ کرنا شروع کر دیتا ہے کیونکہ وہ لوگوں کے دکھاوے اور نمائش کے لیے کر رہا ہوتا ہے، اور جب بھی کوئی اس کو اس کے کام کی وجہ سے مذمت کرے یا اس کو بہتر کرنے کے لیے کہے تو وہ اس عمل کو کم کر دیتا ہے۔ ریاکاری اور نمود و نمائش کے بہت سے نقصانات ہیں جن میں چند درجہ ذیل ہیں۔ ہر وہ نیک عمل جس میں ریاکاری پائے جائے وہ ضائع ہو جاتا ہے اور بندہ اس کے اجر و ثواب سے محروم ہو جاتا ہے۔ ریاکاری انسان کو حقیر و ذلیل بنا دیتی ہے۔ ریاکاری جنت کی خوشبو بھی نہ پا سکے گا۔ ریاکار پر اللہ تعالیٰ لعنت فرماتا ہے۔ ریاکاری انسان کو آخرت کے ثواب سے محروم کر دیتی ہے۔ ریاکاری انسان کو گمراہ کر دیتی ہے۔ دنیا دار لوگوں کی ریاکاری تکبر، غرور اور خود پسندی کے ساتھ ہوتی ہے۔ وہ جب زمین پر چلتے ہیں تو اکڑتے اتراتے اور اپنے کپڑوں کو سمیٹتے اور سنوارتے ہوئے چلتے تاکہ ان کی بڑائی اور شہرت کا چرچا ہو۔ سب سے زیادہ خسارے میں وہ شخص ہے جو لوگوں کے سامنے اپنے نیک اعمال ظاہر کرتا ہے، اور وہ ذات جو انسان کی شارک سے بھی زیادہ قریب ہے اس کے سامنے برے اعمال کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اخلاص کے ساتھ نیک عمل کرنے اور ریاکاری، دکھلاوے اور نمود و نمائش سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ریاکاری اور نمود و نمائش کے جیسے کہ ہم نے نقصانات پڑھے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس انسان کے سارے اعمال ضائع کر دیتا ہے، برباد کر دیتا ہے جو لوگوں کے سامنے دکھاوا کرتا ہے، اور اس کو جنت کی خوشبو بھی نصیب نہیں ہوگی اور اس پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہوتی ہے۔ اور کہا یہ جاتا ہے کہ جو انسان اپنی اکڑ میں، غرور میں آ کر اکڑتا ہے، اتراتا ہوا لوگوں کے سامنے دکھاوا کرتا ہے اور نمائش کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کو یہ عمل سخت ناپسندیدہ ہے، اور وہ صرف اس لیے دکھاوا اور نمائش کرتا ہے تاکہ لوگوں میں وہ مشہور ہو اور اس کا چرچا ہو۔ اور جو انسان دکھاوے اور نمائش کے لیے جو بھی عمل کرے، خواہ وہ دنیاوی ہو یا دینی ہو، وہ انسان خسارے میں ہے۔ اس سبق سے ہمیں یہ درس ملتا ہے کہ ہمیں جو بھی کام کرنا چاہیے، ہمارا جو بھی عمل ہو،
وہ اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کے لیے ہو۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو اس سبق کے جو سارے اسباق ہیں وہ سمجھ آ گئے ہوں گے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور جڑے رہیں بولتی کتابوں کے ساتھ۔